لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم رمضان المبارك قرآن کا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ نے اسی مہینے میں قرآن نازل فرمایا اور اس مہینے کی بھی جو سب سے قیمتی رات ہے اس رات کو اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمایا لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر قرآن کو اتارنے کے لیے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ اللہ نے فرمایا ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا اسی لیلۃ القدر کی تلاش میں اعتکاف ہوتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر لیلۃ القدر جس کو ہم اپنی زبان میں شب قدر کہتے ہیں وہ 1000 مہینوں سے بہتر یہ لیلۃ القدر رمضان میں ہے رمضان المبارک کو قرآن پاک کے ساتھ خاص مناسبت ہے پورے مہینے کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالی نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کے مہینے میں قرآن اتارا گیا روزے بھی رمضان میں اللہ تعالیٰ نے اسی لیے فرض فرمائے تاکہ ان روزوں کی برکت سے ہم قرآن سے حقیقی فائدہ اٹھانے کے قابل ہو جائیں ہم اس قابل بن جائیں کہ قرآن سے ساری زندگی فائدہ اٹھا سکے رمضان المبارک کو اللہ کی تمام کتابوں سے بڑی مناسبت ہے علماء نے لکھا ہے کہ پچھلی آسمانی کتابیں بھی رمضان میں ہی نازل ہیں تورات بھی انجیل بھی زبور بھی دوسرے صحیفے جو انبیاء کرام علیہ السلام کو عطا ہوئے وہ سب رمضان میں عطا سیدنا جبریل امین رمضان کے مبارک مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قرآن پاک کا دور کرتے تھے سنتے بھی تھے سناتے بھی آخری رمضان میں تو دو دور ہوئے قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے لیے ہوتا ہے شہر رمضان
رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس, رمضان کے مہینے میں قرآن اترا ہے انسانوں کی ہدایت کی. جیسے کوئی آدمی کھانا پکائے خوشبو بہت اچھی ہوگی, کلر بھی بہت اچھا ہو, برتن بھی بہت عمدہ ہو, دسترخوان بھی بہت خوبصورت ہو, سجایا بھی نہ بڑے سلیقے سے, صرف کھایا نہ جائے تو کسی کام کا ہوگا, کچھ حاصل ہوا, کھانا پکتا ہے کھانے کے لیے, ماشاء اللہ کھانے پر تیزی کر لی گئی, کھانے پر ایک بڑا اچھا جلسہ کر لیجیے, مقالہ نگاروں کو دعوت دیجیے, وہ بہت علمی تحقیقی مقالے لکھے کھانے پر, تو مجمع کا پیٹ بھر جائے گا. دو دو گھنٹے کی تقریریں ہوں, شعراء کرام لمبے لمبے قصیدے سنائیں کھانے پر, بھوکا کہے گا بھائی ایک پلیٹ میں نکال کے دے دو میں کھا لوں, میرا کام بن جائے, اتنی دیر سے کھانا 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 ہو رہا ہے اور کھانے کا تذکرہ ہی ہو رہا ہے, کھانا ہے کھانے کے لیے اور پانی ہے پینے کے لیے, خوبصورت بوتلوں میں سجا کے رکھو اور اس کی خوبیاں بیان کرو, یہ آلو واٹر ہے, یہ فلاں قسم کا واٹر ہے, یہ منرل واٹر ہے, اس کی یہ خوبی ہے, اس کا یہ کمال ہے, اس کو ایسے تیار کیا گیا ہے, اس کو ایسے فلٹر کیا گیا ہے, اس کو ایسے صاف کیا گیا ہے, اور اس میں کلر ملایا گیا, اور اس میں کوئی کلر نہیں ہے, اور اس میں خوشبو ڈالی گئی, اور اس بوتل میں کوئی خوشبو نہیں ہے. بیچارہ پیاسا تو تڑپ کے مر جائے گا, ارے اسے پانی پلاؤ, پانی پینے کے لیے بنائے. قرآن میں ہدایت کے لیے ہے, اگر ہدایت نہیں ملی تو کچھ بھی نہیں ملا, کوئی عالم ہو جائے, حافظ ہو جائے, محقق ہو جائے, مفسر ہو جائے, بڑا ماہر ہو جائے, پی ایچ ڈی کر لے, ایک مرتبہ نہیں الگ الگ پاروں میں الگ الگ پی ایچ ڈی کرے, 30 مرتبہ پی ایچ ڈی کرے فرق, ہر ہر صورت پر پی ایچ ڈی کرے, 114 ڈگریاں حاصل کرے پی ایچ ڈی کی, اگر اس کے زندگی میں ہدایت نہیں ہے تو وہ جہنم کا ایندھن ہے, وہ انسانوں کے لیے بوجھ ہے, وہ نہ دنیا میں کسی کام کا نہ آخرت میں کسی کام کا. قرآن ہدایت کے لیے اترا ہے, اور ہدایت یوں نہیں ملتی, ہدایت کے لیے کوئی شرط نہیں, ہدایت کے لیے ذرا محنت کرنی پڑتی ہے, ہدایت کے لیے اپنے کو ہدایت کے قابل بنانا پڑتا ہے. جیسے کھانا کھا لینا تو آسان ہے لیکن اسے ہضم کرنے کے لیے کتنی شرطیں, کھانے سے فائدہ اٹھانے کے لیے سب سے پہلی شرط منہ میں دانت ہونے چاہیے, اگر دانت نہ ہو تو کوئی کھانا کھا پائے, پھر تو پیسٹ کر کے اسے پلانا پڑے گا, انجیکشن کے ذریعے اتارنا پڑے گا. کہتے ہیں ایک بوڑھا جوڑا تھا, ایک میاں ایک بیوی دونوں بہت بڑے تھے, ہوٹل میں گئے کھانا کھانے کے لیے, تو شوہر کھانا کھا رہا تھا, بیوی بیٹھ کر پنکھا چل رہی تھی, اس زمانے میں پنکھے نہیں ہوتے تھے, الیکٹرک فین نہیں ہوتے تھے. جب شوہر کھانا کھا چکا تھا اور بیوی نے کھانا شروع کیا, شوہر بیٹھ کے پنکھا چل رہا, تو میرے نے آ کے کہا بڑی محبت ہے آپ دونوں کو ایک دوسرے سے, پنکھا مجھے دے دیے, آپ لوگ ساتھ میں کھانا کھا لیے نا, یہ الگ الگ کیوں کھانے, اگلے وقت میں جب آئے وہ کھانے کے لیے تو اس نے کہا کہ پنکھا میں چل دوں گا, جو خدمت ہے میں کروں گا. انہوں نے کہا نہیں سر, مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہم دونوں کے بیچ میں دانتوں کا سیٹ ایک ہی ہے, ایک مرتبہ میں منہ میں لگا کر کے کھاتا ہوں, ایک مرتبہ پھر وہ لگا کے کھاتی ہے, دونوں کے پاس الگ الگ دانت نہیں, تو ناچ چاہیے نا, نہ لگانے
काफी नहीं है, पेट में आग भी तो चाहिए, मैदा भी तो होना चाहिए, अंदर का पूरा सिस्टम अगर दुरुस्त करना हो तो कोई खाना खा के हजम कर सकता है? एक ही खाने से किसी को ताकत मिलती है, कोई कमजोर हो जाता है, किसी को दस ताले लगते हैं, किसी को कमजोर हो जाता है, किसी को बदहजमी हो जाती है। अंदर का पूरा सिस्टम सही होना चाहिए तब खाने से फायदा होता है। मन का पूरा सिस्टम भी सही होना चाहिए तब कुरान से हिदायत मिलती है। दिल को भी साफ सुथरा होना चाहिए, नफ्स का भी तज़किया होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह ताला ने अम्बिया इकराम अलैहिस्सलाम के काम को जब भी बतलाया तो यूं बतलाया, ये कुरान पढ़ाते भी हैं, कुरान से फायदा उठाना सिखाते भी हैं। युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम, ये किताब व हिकमत की तालीम देते हैं और तज़किया करते हैं। किताब व हिकमत की तालीम देकर कुरान पढ़ाते हैं, तज़किये के जरिए कुरान से फायदा उठाना सिखाते हैं। तो हिदायत मिलेगी कैसे? जहन में रखिए, आज काली साहब ने सूरह बकरा की जिन आयात करीमा की तिलावत की है, उन आयात का मजमून जाकर मुकम्मल होता है, उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम उलाइका अलैहिम सलावातुन मिन रब्बिहिम व रहमत व उलाइका हुमुल मुहतदून। ये लोग हैं जिन पर अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है, और ये लोग हैं जिन पर जो हिदायत याफ्ता है, जिसको हिदायत मिल जाती है उसी पर अल्लाह की रहमत नाज़िल होती है। जैसे आप देखिए, गवर्नमेंट की किसी भी स्कीम से आप फायदा उठाना चाहे तो कहते हैं पहले बैंक में अकाउंट खोलो, जिसका अकाउंट होगा उसी को स्कीमों से फायदा होगा, जिसका अकाउंट नहीं होगा उसको कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए गवर्नमेंट हाथ में पैसे नहीं देती, वो अकाउंट में ट्रांसफर करती है। तो हिदायत नाम है अल्लाह के पास अकाउंट खुलने का, और वो जो ट्रांसफर होता है ना वो है सलावात मिन रब्बिहिम व रहमा, अल्लाह की तरफ से फिर उसमें रहमतें आनी शुरू होती है। लेकिन उसके लिए अल्लाह ताला ने शर्तें लगाई हैं। आज की इस मुख्तसर सी मजलिस में उन्हीं शर्तों को समझना है, और सिर्फ जानना नहीं है, मानना भी है इंशाअल्लाह, फिर उस पर अमल भी करना है, अपने आप पर उनको लागू भी करना है, अपने को इस काबिल बनाना है इंशाअल्लाह कि हम हिदायत याफ्ता हो जाएं और हमको अल्लाह की तरफ से रहमतें और बरकतें हासिल हो सके। रमजान की इब्तिदा रहमत से होती है, जैसे रमजान शुरू होता है रहमतें बरसनी शुरू हो जाती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रमजान के तीन हिस्से, पहला अशरा, दूसरा अशरा, तीसरा अशरा। अव्वलुहु रहमा وأوسطه مغفرة وآخره رزق من النار। पहला हिस्सा रहमत है, दूसरा मगफरत है, तीसरा जहन्नम से आजादी है। इसका यह मतलब नहीं है सिर्फ दस दिन रहमत मिलती है फिर बंद हो जाती है। हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने इसकी तशरीह की, यूं फरमाया रमजान तो पूरा का पूरा रहमत ही रहमत है। लोग अलग अलग किस्म के होते हैं, बाज लोग वो हैं जिन्होंने पहले से अपने आप पर मेहनत की है, जो मुत्तकी हैं, परहेजगार हैं, अल्लाह से डरने वाले हैं, जिन्होंने अपने नफ्स का तज़किया किया हुआ है। तो रमजान शुरू होते ही उनको रहमत मिलने लगती है। बाज वो हैं जो बेचारे अकाउंट खोलकर नहीं आए थे, अब अकाउंट खोल रहे हैं तो दस दिन लग जाते हैं अकाउंट खोलने में उसके प्रोसेस में, तो उनकी मगफरत होती है, यानी यही रहमत उनको हासिल होती है अगले अशरे में। बाज़ हैं बेचारे जिन्होंने पहले से कुछ भी नहीं किया था, रमजान में भी जितनी दिलचस्पी और जितनी संजीदगी होनी चाहती है इतनी नहीं है, तो 20 दिन लग जाते हैं जाकर इस काबिल होने में कि अल्लाह मगफरत।
فرماتے اور بعض ایسے بھی بدنصیب ہیں, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, پورا مہینہ گزر جاتا ہے اور انہیں کچھ حاصل نہیں ہوتا. ایسے بدنصیبوں کے لیے بد دعا کی ہے فرشتوں کے سردار حضرت جبریل امین نے اور اس بد دعا پر آمین کی ہے. تمام انسانوں اور جناتوں اور تمام فرشتوں اور اللہ کی ساری مخلوق کے امام و سردار رحمت العالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین نے فرمایا جس کو رمضان ملے اور اس کی مغفرت نہ ہو وہ برباد ہو جائے, وہ اللہ کی رحمت سے ہمیشہ کے لیے محروم ہو گیا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین. رمضان پورا رحمت ہے, رمضان پورا برکت ہے, لیکن لینے والے کے اندر صلاحیت ہونی چاہیے. یہ صلاحیت کیسے پیدا ہو, اللہ سے لینے کی صلاحیت کیسے پیدا ہو, اس کے لیے دو کام ضروری ہیں, ایک دل کا اللہ سے مضبوط تعلق, اٹوٹ رشتہ اللہ تعالی سے, دوسرے پوری زندگی میں دین پر استقامت, دل ہر وقت اللہ سے لگا ہوا ہے اور زندگی میں دین پر استقامت ہے, چٹان کی طرح انسان دین پر جمع رہے, اس استقامت کے نتیجے میں جو بڑی سے بڑی قربانی دینی پڑ سکتی ہے وہ ہے جان کی قربانی. تو دین پر ایسی استقامت کی چاہے جان کی باری آ جائے, جان جائے ایمان نہ جائے, جان جائے دین نہ جائے. سب کی جان نہیں لیتے اللہ, لیکن نیت تو ہو. ہمارا حال یہ ہے کہ ایک روپے کے لیے ایمان چل جاتا ہے, چند پیسوں کے لیے ایمان چل جاتا ہے. ہم بے ایمانی اس کو سمجھتے ہیں کہ کسی کا پیسہ لے کر کھا جائیں کبھی نہ دیں, اور اس کو بیماری ہی نہیں سمجھتے کہ کسی کی مرضی کے خلاف اس کا پیسہ اپنے پاس روک کر اپنی رولنگ میں گھماتے رہیں کہ 15 دن میں دینا تھا 25 دن میں دیا, 10 دن ذرا اور رولنگ میں گھوم جائے, یہ بھی بیماری ہے, یہ بھی خیانت ہے, اس سے بھی روزی کی برکت ختم ہو جاتی ہے. پیسے کی خاطر جھوٹ بولتے ہیں, پیسے کی خاطر دھوکہ دیتے ہیں, پیسے کی خاطر معاملات کی خرابیاں ہوتی ہیں, تھوڑے سے فائدے کے لیے تھوڑے سے آرام کے لیے بہانے تلاش کرتے ہیں. تو پھر جان کو دے لو, اگر آدمی کی نیت ہو چاہے جان چلی جائے, میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا, پھر وہ دنیا کی خاطر اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گا, پیسوں کی خاطر اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گا, لات مار دے گا وہ کروڑوں کی دولت پہ لات مار دے گا لیکن اللہ کی نافرمانی نہیں کرے گا. یہ جو دنیا کی خاطر پیسوں کی خاطر اللہ کی نافرمانیاں ہوتی ہیں اسی کو رب دنیا کہتے ہیں, یہی ہے دنیا کی وہ محبت جو انسان کو اللہ سے دور کرتی. ایک مرتبہ ایک دوست کے ساتھ سفر ہو رہا تھا, اللہ نے بہت نوازا لیکن الحمدللہ بہت تقی و پرہیزگار ہے, ذاکر و شامل ہیں, معمولات کے پابند ہیں. کہنے لگے حضرت دعا کر دیجیے, دل سے دنیا کی محبت نہیں نکل رہی, بڑی بڑی ڈیلنگ کرتے ہیں ماشاء اللہ, بڑا بڑا کاروبار, دل سے دنیا کی محبت نہیں کرتے. میں نے کہا کیا دنیا کے نفع کے لیے اللہ کی نافرمانی کرنے کا دل چاہتا ہے؟ بالکل نہیں. کیا اللہ کو ناراض کر کے کمانے کا دل چاہتا ہے؟ بالکل نہیں. چاہے 1 کروڑ روپے کا نفع ہو رہا ہو, اگر اللہ کی ناراضگی ہے میں چند لاکھ مار دوں گا, ایک پیسہ بھی ہو لیکن اللہ کے رضا کے ساتھ ہو تو لوں گا, بس
मैंने कहा फिर मुबारक हो जिनसे दुनिया की मोहब्बत निकल चुकी है। मुतलकन मोहब्बत थोड़ी निकालना चाहते हैं अल्लाह ताला, वो मोहब्बत निकालना चाहते हैं जो अल्लाह की नाफरमानी कर। हम सब जायजा ले लें, आप जबान समझाए कितने दावे करें लेकिन गड़बड़ होती है, खासतौर से ताजिरों के यहां बहुत गड़बड़ होती है। दूसरों का पेमेंट रोक रोक कर अपनी रोली घुमाना ये तो आम बात है, और इसको बेईमानी नहीं समझा जाता, इसको खयानत नहीं समझा जाता, हालांकि ये बेईमानी है, खयानत है। जिसका पैसा है वक्त पर पहुंचो, जब कमाता है उस वक्त पहुंचाओ, चाहे अपने बदन के कपड़े बेचने पड़े, चाहे अपना घर बेचना पड़े, ये है ईमान। जो इतना भी नहीं कर सकता वो ईमान की खातिर जान क्या देगा, वो ईमान की खातिर शहादत क्या कबूल करेगा। और अल्लाह फरमा रहा है रहमत का तसव्वुर नहीं है, हिदायत का तसव्वुर नहीं है उस शख्स के लिए जिसका अल्लाह के साथ ऐसा मजबूत ताल्लुक ना हो जाए, दिल हर वक्त अल्लाह से लगा हो, अल्लाह के दीन पर अल्लाह के अहकाम पर चट्टान की तरफ जमा हो, कोई उसे हिला ना सके। वो कहेगा सब कुछ ले लो कबूल है, मेरा माल चला जाए कबूल है, मेरी जान चली जाए कबूल है, मैं अपने ईमान का सौदा नहीं कर सकता, मैं अपने दीन का सौदा नहीं कर सकता, मैं अल्लाह के हुक्म का सौदा नहीं कर सकता। अल्लाह ने फरमाया जो ऐसा हो गया, फिर अल्लाह ने फरमाया सुनो हम आजमाएंगे तुम्हारे इस ईमान को, आजमा कर देखेंगे, इम्तिहान के बगैर कुछ नहीं मिलता। अभी मस्जिद वालों को एक इमाम की जरूरत है, और हमारा जैसा कोई आकर कहे मैं बहुत अच्छा हाफिज हूं, बहुत अच्छा भाई हूं, बहुत उमदा पढ़ता हूं, मस्जिद वाले कहेंगे ठीक है कल फजर की नमाज आप पढ़ाइए। ये इमामत है कि इम्तिहान है, ये ध्यान नाजर में ठीक है, आप बड़े बड़े दावे कर रहे हैं तो जरा हम भी तो सुने, ठीक है अगले जुमे में आप तशरीफ ले आइए, जुमा पढ़ाइए, जरा हम भी तो सुने आप अल्लाह की बात कितने सलीके से कह दें। दुनिया में इम्तिहान के बगैर कुछ नहीं मिलता, तो अल्लाह इम्तिहान के बगैर रहमतें दे देंगे। अल्लाह फरमाते हैं हम इम्तिहान लेंगे तुम्हारा, और कैसे इम्तिहान लेंगे, माल घटाएंगे, जान का नुकसान करेंगे, तुम्हारा नफा कम कराएंगे, फिर देखेंगे तुम अल्लाह के दीन पे जमते हो या नहीं जमते। देखो किसान अपने घर से गल्ला लेकर जाता है जमीन में बोने के लिए, ले जाता है, और एक आदमी अपने घर से गल्ला लेकर जाता है सौदा करने के लिए, शक्ल तो दोनों की एक ही ना, ये भी अपने घर से जमा पूंजी लेकर जा रहा है, वो भी अपने घर से जमा पूंजी लेकर के जा रहा है। एक ताजिर अपने अकाउंट से पैसे निकाल कर जाता है सामान खरीदने के लिए, एक दूसरा ताजिर अपने अकाउंट से पैसे लेकर जाता है गरीबों को खाना खिलाने के लिए, शक्ल तो एक ही है ना, इसने भी अकाउंट से पैसे निकाले और जाकर खर्च कर दिया, इसने भी अकाउंट से पैसे निकाले और जाकर खर्च कर दिया, लेकिन जो ताजिर सामान खरीदने जा रहा है वो कोई कमाल नहीं कर रहा, इसलिए कि उसे यकीन है पैसे लगाऊंगा बढ़कर आएंगे, 1000 खर्च करूंगा इंशाल्लाह 2000 आएंगे, 5000 लगाऊंगा कम से कम 7 तो आएंगे अगर 10 नहीं आए तो। किसान को यकीन है ये गल्ला जाकर खेत में डालूंगा तो मेरा पूरा घर गल्ले से भर जाएगा, हमेशा ऐसे ही होता रहे और किसान खर्च करता रहे, ये कौन सा कमाल है। नहीं जाकर गरीबों में तकसीम करो, वापस कुछ नहीं आएगा, फिर भी देखते हैं तुम अल्लाह की मोहब्बत में तकसीम करते हो या नहीं करते, ये तय है आएगा, लेकिन कभी कभी अल्लाह इम्तिहान लेते हैं कि जल्दी नहीं आएगा, देंगे लेकिन दुनिया में नहीं देंगे आखिरत में देंगे, और जब आखिरत में अज्र मिलना शुरू होगा तो जिन लोगों को दुनिया में मिल गया था वो तमन्ना करेंगे काश कि दुनिया में न मिला होगा, यहां मिला होगा। दो आदमियों ने जमीन खरीदी 5-5 लाख रुपए, एक को जरूरत पड़ी ग्राहक मिल गया, उसने बेच लिया 10 लाख में, बड़ा खुश हुआ, मेरा तो पैसा डबल हो गया,
दूसरे को बेचारे को जरूरत पड़ी कोई कहा कि नहीं अल्लाह नहीं बिगड़े, कई साल गुजर गए नहीं बिगड़े, अचानक वहां गवर्नमेंट का कोई प्लान आ गया, गवर्नमेंट ने कहा भाई तुम्हारी जमीन तो हमारे प्लान में आ गई है, अब इसकी कीमत हम तुमको देंगे, कितनी देंगे, तुम्हारे अकाउंट में 50 लाख रुपए ट्रांसफर कर रहे हैं, आप जरा ताजियत करने जाइए उसकी किसने 10 लाख में बेची थी, वो बैठकर मोटे मोटे आंसू बहा रहा होगा, काश कि मुझे भी कोई गार न मिला होता, काश कि मेरी भी नबी की होती, मैं 10 लाख में इतना खुश हो रहा था, या तो 50 लाख मिल गए, और अगर 50 लाख के बजाय 50 करोड़ मिल रहे, अगर 50 लाख की जगह इतने मिल रहे हो जिसकी कोई गिनती नहीं है दुनिया में, तो क्या हाल होगा जिनको दुनिया में अल्लाह रहमतों और बरकतों से नवाज देते हैं उन पर भी अल्लाह का इनाम होता है, लेकिन कुछ अल्लाह के ऐसे बंदे होते हैं जिनको अल्लाह इम्तिहान में डालते हैं, दुनिया में नहीं देते, जब आखिरत में देंगे तो खुद उनको दुनिया में जो मिला होता वो तमन्ना करेंगे, काश वो भी न मिला होता यहाँ मिलता, और वो दूसरे जिनको दुनिया में मिला होगा वो तो आंसू बहाएंगे, काश कि वहां न मिला होगा यहाँ मिलता, इसलिए कि वहां जो मिला भी था कम मिला या ज्यादा मिला हम तो उसे छोड़कर आ गए, यहाँ जो मिलेगा वो हमेशा हमारे पास रहेगा, खालिदीन फीहा अबद, खालिदीन फीहा ला यकून अनहा हिवल, कभी जन्नत से बाहर नहीं निकलेंगे, कभी वो नेमतें नहीं छूटेंगी। तो अल्लाह ने फरमाया दावा करना बहुत आसान है, मैं अल्लाह का हो गया, मैंने अल्लाह को मान लिया, मैं अल्लाह की नाफरमानी नहीं कर सकता। एक आदमी मशहूर है कि सच बोलता है, कभी झूठ नहीं बोलता, और पूरे मार्केट में उसकी शोहरत है कि सच बोलता है, कि सारे ग्राहक उसी के पास आते हैं, बाकी सब झूठे हैं, ये सच्चा है इसी से मान लेंगे, तो उसे पागल कुत्ते ने काटा है कि वो झूठ बोलेगा, उसे यकीन है झूठ बोलूंगा तो मेरा धंधा बंद हो जाएगा, ये सच अल्लाह के लिए बोल रहा है या बिजनेस के लिए बोल रहा है, अगर ये अल्लाह के लिए बोल रहा है तो अल्लाह कारोबार कम करा दे फिर भी सच बोलता रहेगा, और अगर बिजनेस के लिए बोल रहा था तो 50 साल का सच्चा उसे अगर लगे अब जरा बदल गया है निजाम, अब सच बोलने में नफा नहीं होता झूठ बोलने में नफा होता है, तो जिसने 50 साल नफे की खातिर सच बोला है वो 51वें साल में नफे की खातिर झूठ बोलेगा या नहीं बोलेगा, जिसने 50 साल अल्लाह की खातिर सच बोला है उसको नफा हो या नुकसान वो हमेशा सच बोलेगा। ईमान कोई और चीज है, हिदायत कोई और चीज है, हम सिर्फ इतना काफी समझते हैं रमजान मिल गया, कुरान ले लिया, पढ़ लिया, तरावी पढ़ ली, नमाज पढ़ ली, रोजा रख लिया, दस्तरखान सजा लिया, गरीबों को खिला दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, और बस हम कामयाब हो गए। ये तो कामयाब करने वाले आमाल हैं, लेकिन इनके जरिए फायदा उठाने के लिए जरूरी है कि इंसान इस काबिल हो कि उसे फायदा हो सके। जैसे किसी का मैदा बहुत कमजोर है, उसे बदहजमी है, उसे कुछ खाने की इजाजत नहीं है, उसके घर में सारी दुनिया की नेमतें पक जाए वो नहीं खा सकता, और अगर खाएगा इंशाल्लाह तो जल्दी कब्रिस्तान जाएगा। अगर उसने वो सारे खाने खा लिए तो एक मरतबा गल्ला बेचने वाले का नफा हुआ, अगली मरतबा कपड़ा बेचने वाले का नफा होगा, और लकड़ी बेचने वाले का भी नफा होगा, और कब्र खोदने वाले का भी नफा होगा, अल्लाह उसकी बरकत से बहुत सारे लोगों को रोजी देगा। क्यों? इसलिए कि इसका मैदा कमजोर था, अगर ये खाना चाहता है तो पहले अपने मैदे का इलाज करे, मैदे को ताकतवर बनाए। बिल्कुल इसी तरह कुरान किताब हिदायत है, रमजान शहर हिदायत है, रमजान हिदायत का महीना है, रमजान बरकत का महीना है, रमजान रहमत का महीना है, लेकिन ये सब कुछ उसे मिलेगा जो इसके काबिल अपने आप को बनाए, अपने को उसके काबिल बनाने के लिए अपने आप पर मेहनत करनी पड़ती है। सब लोग नियत करें इंशाल्लाह आप अपने ऊपर मेहनत करें, दूसरों पर मेहनत करना बहुत आसान है, दूसरों को सबक सुनाना, दूसरों को नसीहत करना बहुत आसान है। इकबाल बड़ा मनमोहक है, मन बातों में मोह लेता है, गुफ्तार का गाजी बन तो गया, किरदार का गाजी बन न सका। बातें बनाना बहुत आसान है, अपने को बनाना आसान नहीं।
گھسایا ہے لوگوں نے اپنے آپ کو, کھپایا ہے اپنے آپ کو. اور جب اللہ کے ساتھ وہ تعلق حاصل ہو جاتا ہے پھر تو جان کی بھی کوئی حیثیت نہیں رہتی, مال کی بھی کوئی حیثیت نہیں. اللہ سے اللہ راضی, اللہ راضی, یہ سب کچھ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے, چلا جائے گا کوئی بات نہیں, اللہ مجھ سے راضی ہے اور دے گیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, ایمان والو اپنے اندر دو صفت پیدا کرو, دو صفات سے مدد حاصل کرو, دو صفات کے ذریعے اللہ سے لینا سیکھو. کون کون سی دو صفات؟ ایک چٹان کی طرح جمنا, اس کو صبر کہتے, مار کھا کر چپ رہنا اس کو صبر نہیں کہتے. ہم لوگ اسی کو صبر سمجھتے ہیں, ہمیں کسی نے گالی دی ہم نے جواب نہیں دیا, اور اندر اندر 50,000 گالیاں دی لیکن منہ سے بولنے کی ہمت نہیں, اس لیے کہ اگر میں نے پلٹ کے گالی دے دی تو سامنے والا بہت پاور فل ہے, پہلے تو اس نے گالی دی تھی, اب کوئی تھپڑ مارے گا. اس ڈر سے خاموش ہوں, اس کو صبر کہتے ہیں, کم ہمتی کہتے ہیں. مر کھانی یا کچھ نہیں بولی, صبر اس کو کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے دین پر چٹان کی طرح جمے ہوئے, کوئی ہمیں گالی دے تو ہم دین نہیں چھوڑ سکتے, کوئی ہمیں مارے تو ہم دین چھوڑ نہیں سکتے, کوئی ہماری جان لے لے تو ہم دین چھوڑ نہیں سکتے, ہمیں کوئی دین سے نہیں ہٹا سکتا, ہم سے کوئی اللہ کی نافرمانی نہیں کرا سکتا, اس کو کہتے ہیں صبر. صبر کے لغوی معنی ہے جمنا, جیسے پہاڑ جمے ہوتے ہیں زمین میں, پہاڑ کو ہلا سکتا ہے کوئی؟ ہاتھی جا کر پہاڑ کو ہلائے تو کیا نتیجہ نکلے؟ کسی چٹان کو بھی نہیں ہلا سکتا. عربی میں کہتے ہیں صبرن کصبر الجبال, اس طرح جمنا جیسے پہاڑ جمے ہوئے. اللہ نے فرمایا پہلے دل پر جمنا سیکھو. اللہ ہم سب کو دین پر جما دے, ہمارا دین تو ایسا ہے جو ہوا میں اڑ جاتا ہے, بھوک سے اڑ جاتا ہے. اللہ ہمیں پورے دین پر جما دے, اور دین پر تو وہی جمے گا نا جس کا اللہ سے تعلق ہوگا, جس کو اللہ سے محبت ہوگی, اور اللہ سے محبت اور تعلق کے اظہار کا اس دنیا میں جو سب سے اعلی طریقہ ہے وہ ہے نماز. تو جب اللہ سے تعلق ہے تو وہ تو دوڑ کر نماز کے لیے آئے گا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جن خوش نصیبوں کو قیامت کے دن عرش کا سایہ ملے گا, 8 خوش نصیب جن کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ عرش کا سایہ دے گا, 7 خوش نصیب, 7 یظلہم اللہ تعالیٰ فی ظل عرشہ یوم لا ظل الا ظل عرشہ, 7 خوش نصیب لوگ ہوں گے جن کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. ان 7 کو الگ الگ بتلایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان میں سے ایک وہ لوگ ہیں, وہ آدمی ہیں قلبہ معلق بالمساجد, دل جس کا دل مسجدوں میں اٹکا رہتا ہے. میں اپنے گھر سے نکل رہا ہوں, مجھے فلاں ایریے میں جانا ہے تو عصر کی نماز فلاں مسجد اور مغرب کی نماز فلاں مسجد میں پڑھنی, اور آج مجھے کام میں بہت دیر ہو جائے گی تو مجھے تراویح انشاءاللہ فلاں مسجد پڑھنی. مسجدوں میں دل اٹکا رہتا ہے, مسجد سے نکل کر کے گیا ہے اپنے کام کے لیے, اپنے کاروبار کے لیے, لیکن دل اٹکا ہوا ہے میں ابھی جا رہا ہوں لیکن انشاءاللہ ابھی نماز کا وقت آئے گا فوراً میں واپس آؤں گا. سب کچھ بھول جاتا ہے نماز کے, اور جب نماز میں کھڑا ہوتا ہے اللہ اکبر تو ایسا لگتا ہے جیسے کھو گیا, دنیا سے کہیں باہر چلے گیا. کیا خیال ہے اگر میں ابھی گفتگو کرتے کرتے بیچ میں رک کر کے آپ لوگوں سے کہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو آپ سوچیں گے شاید یہ پہلے سلام کرنا بھول گئے ہوں, میں دوبارہ میں کرتا ہوں, پھر تھوڑی دیر تک بات کرتا ہوں, پھر میں رک کر کے کہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو اب کیا آپ یہ نہیں سوچیں گے کہ شاید پہلے بھول گئے تھے سلام کر رہے ہوں گے, اب آپ سوچیں گے شاید رات میں نیند نہیں ہوئی
और अगर तीसरी मरतबा फिर मैं कहूं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, फिर आप सोचेंगे भाई ये हमारे मेहमान हैं, किसी अच्छे डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए। क्यों? सलाम वो करता है जो कहीं बाहर से आए, जो मौजूद है वो थोड़ी देर में सलाम करे। तो अभी इमाम साहब ने हमारे साथ में नमाज शुरू की थी, ये इमाम साहब कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो इस सलाम की क्या माना है? ये सलाम इस ये तसव्वुर देता है कि बंदा यहां नहीं था, कहीं गया हुआ था, अगरचे इसका जिस्म यहां था लेकिन यह खुद यहां नहीं था, ये कहीं गया हुआ था, अब वापस आया है तो सलाम कर रहा है। हर नमाज के बाद अभी आपने फर्ज पढ़ी, फिर सुन्नत पढ़ी, और सुन्नत पढ़ने के बाद भी आप कहते हैं हर फर्ज कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, यानी जब आप सुन्नत पढ़ने खड़े हो एक बार फिर आप कहीं और चले गए थे, अगर जिस्म यही था लेकिन कहीं और चले गए थे, ज़हनी तौर पर रूहानी तौर पर ये बंदा दुनिया से कट गया था, अल्लाह के पास पहुंच गया था, अब इसकी वापसी हुई है, इसलिए ये जो लोग यहां मौजूद हैं उनको सलाम कर रहा है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। हमें कभी नसीब हुई है ऐसी नमाज? अल्लाह ने ऐसी नमाज नसीब कर मस्जिद शुरू करेगी, मस्जिद करेगी रमजान की रातों में। रमजान तो रहमतों का सीजन है ना, इंशाल्लाह इसमें मस्जिद आसान हो जाती है। दो रकात नमाज की नियत बांधे इस इरादे के साथ, मैं इस तरह नमाज पढ़ूंगा अल्लाह के सिवा किसी और का ख्याल ना है। फिर बाद में जायजा लें, एक रकात तो हो गई थी ठीक ठाक, दूसरी रकात में तो ख्याल आता है फिर जमा, फिर पढ़ो, फिर पढ़ो, और जब नहीं पढ़ पाऊंगा तो आंसुओं के साथ रोकर अल्लाह से कहूंगा अल्लाह इतनी उम्र गुजर गई मुझे अब तक नमाज पढ़ना भी नहीं आया, अल्लाह कहीं ऐसी सारी उम्र ना गुजर जाए, दुनिया मुझे नमाज ही समझती रहे और मुझे नमाज पढ़ना भी ना आए, अल्लाह मुझे नमाज ही बना दीजिए, अल्लाह मुझे नमाज पढ़ना सिखा दीजिए, अल्लाह मुझे खुशू वाली नमाज दे दीजिए, अल्लाह मुझे हकीकत सलात नसीब फरमा दीजिए, अल्लाह मुझे रूह सलात आता फरमा दीजिए, अल्लाह मुझे वो नमाज दे दीजिए जैसी नमाज पढ़ते थे हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह मुझे ऐसी नमाज सिखा दीजिए जैसी नमाज सिखाई थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबाए इकराम को, ऐसी नमाज पढ़ने की मशक करे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो ऐसी नमाज पढ़ता है कि पूरी नमाज में अल्लाह के सिवा किसी का ख्याल ना आए वो सीधा जन्नत है। ऐसी नमाज सीखने की चीज है, दीन पर जमने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, मशक करनी पड़ती है, और ऐसी नमाज उसी को नसीब होती है जिसका दिल अल्लाह की मोहब्बत से लबरेज हो जाता है। ये जो लंबे लंबे मुरादबे कराए जाते हैं ना, ये ऐसी नमाज सीखने के लिए कराए जाते हैं ताकि सारी दुनिया से हट कट कर अल्लाह से दिल लगाने की मशक हो। सिर्फ रस्मी सी बयान काफी नहीं होती, उसके बाद मामूलात की पाबंदी, अपने शेख से मजबूत रब्ता, और जो मामूलात बदलाए गए पूरे एहतमाम के साथ उनको करना, तब जाकर अच्छी नमाज बनती है। और जिसकी अच्छी नमाज बन गई उसको अल्लाह के खजाने में से सब कुछ मिल गया, फिर तो वाला वाला हो गया, फिर वो मुस्तजाब दावत भी हो जाएगा, फिर वो वली कामिल भी हो जाएगा, उसे सब कुछ मिल जाएगा। लेकिन अच्छी नमाज बना लेना आसान नहीं है। सहाबा कराम ऐसी नमाज पढ़ते थे, नमाज पढ़ रहे, ड्यूटी लगी है रात में पहरे की, अब सोचते हैं कि पहरा देना जागना ही है तो चलो नमाज पढ़े, नमाज पढ़ रहे और उस नमाज में कुरान की तिलावत कर रहे हैं, एक लंबी सूरत की तिलावत शुरू कर दी है, ऐसा लग रहा है जैसे अल्लाह को सुना रहे हैं। दुश्मन ने तीर मारा,
تیر لگ گیا خون بہ رہا ہے سورت ختم کرنے کا دل نہیں چاہ رہا اس لیے نماز جائے گا. شاید اس وقت خون نکلنے سے وضو ٹوٹنے کے احکام نہ نازل ہوئے ہوں یا ان کو خاص طور سے نہ معلوم ہو رہا ہوا. صحابہ کرام تو خود مشتعل ہو گئے تھے. اللہ مجھے اور آپ کو بھی ایسی نماز نصیب فرما دے. جس دن ہمیں ایسی نماز ملے گی اس دن ہم نمازی بنیں گے. ابھی تو سب بڑے خوش ہیں نا, ہم نمازی ہو گئے, ابھی کہاں نمازی ہو گئے. اللہ ہمیں نمازی بنا دے. جس نے دین پر اس طرح جمنا سیکھ لیا اور جس نے ایسی نماز سیکھ لی پھر اس کے اور اللہ کے بیچ میں کوئی فاصلہ نہیں رہتا. پھر اللہ کی مدد ہر وقت اس کے ساتھ رہتی ہے. پھر وہ مانتا ہے اللہ دیتے ہیں. یہ الگ ہے کہ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ دنیا میں اللہ دیں آخرت میں اس کا امتحان لے اس کے درجات اور بلند کرے. پھر وہ ہر حال میں اللہ سے خوش رہتا ہے, ہر حال میں اللہ سے راضی رہتا ہے. اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے کہ دین پر جمنے کے نتیجے میں اور اللہ سے ایسا مضبوط تعلق قائم کرنے کے نتیجے میں شیطان اس کا دشمن ہو جائے اور شیطان ایسی چالیں چلے کہ اس کی جان چلی جائے. اللہ کہتے ہیں جاتی ہے جان تو جانے دو, پھر یہ موت موت نہیں ہے, یہ دائمی زندگی ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. اے ایمان والو مدد حاصل کرو صبر کے ذریعے, دین پر جم کر اور نماز کے ذریعے. ان اللہ مع الصابرین. جو لوگ چٹانوں کی طرح اللہ کے دین پر جمے رہتے ہیں اللہ کی مدد ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتی ہے. ہم نے بہت آسان سے اس کا ترجمہ سمجھا, جو گالی کھا کر چپ رہتا ہے اللہ اس کی مدد کرتا ہے. دل کو ٹٹولو, دل کو ٹٹولو. حالات آنے کے بعد میرا دل اللہ سے اتنا ہی مطمئن ہے, راضی ہے, یعنی جتنا پہلے راضی تھا. جب مال آ رہا تھا, جب دولت آ رہی تھی, جب خوب کاروبار چل رہا تھا, جب ظاہر میں رحمتیں برس رہی تھیں, اس وقت میرا دل اللہ سے جتنا خوش تھا اب حالات بدلنے کے بعد بھی اتنا ہی خوش ہے یا نہیں, اتنا ہی مطمئن ہے یا نہیں, اللہ کی رزاقیت کا اتنا ہی یقین ہے یا نہیں, اللہ کی حکمتوں اور مصلحتوں کا اور اللہ کے عزیز ہونے کا, حکیم ہونے کا, غالب ہونے کا ابھی بھی اتنا ہی یقین ہے یا نہیں. یہ صبر. جب یہ صبر مل جاتا ہے تو پھر ہر وقت اللہ کی مدد رہتی ہے, اس کے اور اللہ کی مدد کے درمیان میں کوئی رکاوٹ نہیں ہو سکتی. کیا ہوگا اس سے زیادہ کی جان جائے گی. اللہ نے فرمایا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. اللہ کے راستے میں جن کی جانیں چلی جاتی ہیں ان کو مردہ مت کہو. بل احیاء ولکن لا تشعرون. بلکہ وہ زندہ ہے تم محسوس نہیں کرتے. اور اس زندگی کو پانے کے لیے دشمنوں کے ہاتھ سے مارا جانا ضروری نہیں ہے. اس زندگی کو پانے کے لیے اللہ کے دین پر اس طرح جمنا ضروری ہے, اللہ کا ایسا تعلق ضروری ہے کہ دل کا جو حال ہو چاہے جان چلی جائے میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ لوگوں کے دل کی یہ کیفیت ہوتی ہے وہ اپنے گھر میں اپنے بستر پر مرتے ہیں, اللہ ان کو درجہ شہادت کا عطا فرماتے ہیں. اس لیے کہ ان کی نیت یہ تھی کہ چاہے جان چلی جائے میں اللہ کا دین نہیں چھوڑ سکتا. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو دشمنوں سے مقابلہ کرتے ہوئے مرتے ہیں اور اٹھا کر جہنم میں ڈال دیے جاتے ہیں, اس لیے کہ ظاہری طور پر ان کو شہادت ملی, دل کا حال اچھا نہیں تھا. تو ظاہر سے زیادہ باطن کے ہیں. کتنے اللہ کے ایسے بندے ہیں. اور یہ جو اللہ تعالیٰ شہیدوں کو زندگی عطا فرماتے ہیں اس زندگی کے آثار اللہ ان کے جسم میں, حتیٰ کہ ان کے جسم کو جس کپڑے سے ڈھاکا گیا اس کپڑے میں کفن میں اللہ تعالیٰ بٹھا گیا. ہمارے ایک دوست ہیں, ان کے والد ماشاءاللہ بڑے عالم تھے, ایک دور دراز
اس کے ملک سے سفر کر کے آئے تھے علم دین سیکھنے کے لیے اس ملک میں, اور پھر یہی کہ وہ کر رہے تھے. ان کے انتقال کے کافی عرصے کے بعد, 8-10 سال یا 12 سال کے بعد, ان کے بازو کی قبر کھودی جا رہی, بیچ کی دیوار پتلی تھی وہ گلی, قبر کھل گئی یا کسی اور وجہ سے قبر کھل گئی. لوگوں نے دیکھا کفن کا کپڑا بھی اسی طرح سلامت ہے. عام طور سے کاٹن سے کفن دیا جاتا ہے, کاٹن کو آپ اپنی الماری میں رہتے ہو تو 2-4 سال میں بیچ جاتا ہے, اور مٹی میں توڑ کے نہیں لے جائے. قبر میں کوئی مارول تھوڑی لگایا جاتا ہے, وہاں کارپیٹ نہیں بچھایا جاتا ہے. مردے کتنے دن تک کفن کو باقی رہے گا؟ اللہ اپنی قدرت دکھاتے ہیں, جسے شہادت کا مقام عطا کرتے ہیں اسے زندگی تو دیتے ہیں اصل میں برزخ کی, لیکن اس زندگی کا اثر اس کے جسم میں, اس کے کفن میں دکھاتے ہیں. سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قبر پچھلی صدی میں مدینہ طیبہ میں ایک سیلاب آیا تھا, جس کی وجہ سے اس قبر کو کھول کر کے اور حضرت حمزہ کی لاش کو اور دوسرے شہداء احد کی لاشوں کو منتقل کیا گیا تھا. ابھی یہاں حضرت حمزہ کی قبر ہے, جہاں ہم لوگ جا کر کے حضرت حمزہ کو سلام کرتے ہیں, فاتحہ پڑھتے ہیں. حضور کے زمانے میں یہاں قبر نہیں تھی, دوسری طرف تھی, ایک طرف جو نالا سا ہے اس کے پاس تھی, بعد میں یہاں منتقل کی. جن علماء نے قبر میں اتر کر کے حضرت حمزہ کی لاش کو نکالا تھا ان کا بیان ہے کفن بھی سلامت تھا, کفن کا کپڑا کم ہونے کی وجہ سے اس خیر گھاس جو حضرت حمزہ کے پیر پر ڈال دی گئی تھی وہ گھاس بھی صحیح سلامت تھی, جسم بھی ویسے ہی صحیح سلامت, جسم میں زخم بھی ویسے ہی موجود تھا. اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عراق کے ایک مشہور عالم تھے, شیخ محمود الصواف, ان کا بیان ہے کہ میں خود قبر کے اندر اترا تھا اور میں نے حضرت حمزہ کے جسم اندھر کو باہر نکالا تھا تو حضرت حمزہ کا ہاتھ زخم کے اوپر یوں رکھا ہوا تھا. یہ کہتے ہیں میں نے سوچا ہاتھ کو سیدھا کر دوں, ہاتھ کو ہلایا تو جیسے کسی زندہ انسان کا ہاتھ ہو, بالکل نرم وہ سیدھا ہو گیا. مردے کا ہاتھ کہیں سیدھا ہوتا ہے؟ وہ تو سخت ہو جاتا ہے, ٹائٹ ہو جاتا ہے. فرماتے ہاتھ سیدھا ہو گیا اور زخم سے خون دسنے لگا, تھوڑی دیر میں کفن کے اوپر خون کا دھبا آ گیا اور پھر ہاتھ خود بخود اٹھا اور اسی جگہ جا کر رکھ گیا اور خون نکلنا بند ہو گیا. اللہ اکبر, اس سے زیادہ کیا ہوگا کہ اللہ کے دین پر جمنے کے نتیجے میں جان چلی جائے. جو نہیں جمتے ان کی نہیں جاتی کیا؟ جو جھوٹ بولتے ہیں, دھوکہ دیتے ہیں, بےمانی کرتے ہیں, کیا وہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں؟ مرنا تو سب کو ہے, اللہ ایسی موت نصیب فرمائے جس پر ہزاروں زندگیاں قربان, اور اس کے لیے جا کر دشمن سے لڑنا فائٹنگ کرنا ضروری نہیں. میں دین پر جمع رہوں گا, چاہے اپنے گھر میں رہنا پڑے, چاہے اپنا کاروبار کرنا پڑے, چاہے اپنی مصروفیات میں رہنا پڑے, میں دین پر جمع رہوں گا تو اللہ ایسی بابرکت شہادت کی موت نصیب ہو. مجھے اس وقت اس قسم کے بہت سارے واقعات یاد آ رہے ہیں, میں رک رک کر یہ فیصلہ کرنا چاہ رہا ہوں سناؤں یا نہ سناؤں. آپ کہیں گے سناؤ, لیکن گھڑی دیکھیے, آج نہیں پھر کبھی انشاءاللہ, اتنا کافی ہے. 10 واقعے سنائیں گے, 20 واقعے سنائیں, اس کے بعد بھی تو نتیجہ یہ نکلے گا نا. مسئلہ تو ہمارا آپ کا ہے, اگر ہم نے اپنے لیے نیت کر لی اور دین پر جم گئے تو ہمارا فائدہ ہے, ورنہ ایک دن کیا, ایک رات کیا, ہفتوں سنتے رہے, مہینوں سنتے رہے, ہم لوگ تو سن کر ہو گئے. صرف وہ سننے سے, صرف وہ کہنے سے تھوڑی کوئی فائدہ ہو. اللہ ہمیں دین پر ایسا جمع دے, اللہ ایسی اپنی محبت نصیب فرما دے کہ ہمیں حقیقت صلاح نصیب ہو جائے,
پھر اللہ فرماتے ہیں اس سے بڑی اور کیا قربانی ہو سکتی ہے کہ جان چلی جائے. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ, جو اللہ کے راستے میں جان دیتے ہیں ان کو مردہ نہ کہو, بل احیاءٌ وَلَٰكِنْ لَا تَشْعُرُونَ, بلکہ وہ زندہ ہوتے ہیں لیکن تمہیں پتہ نہیں چلتا. اور سنو, صرف دعووں سے کام نہیں چلے گا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, ہم آزمائیں گے, ہم تمہارا امتحان لیں گے. کیسے آزمائیں گے؟ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ, کچھ ڈر پیدا کر کے, کچھ بھوکا رکھ کے. کیسے بھوکے رہو گے؟ کاروبار ختم ہو جائے گا, نقصان ہو جائے گا, پیسے آ رہے تھے وہ چلے جائیں گے, مقروض ہو جاؤ گے, اخراجات کی تنگی ہوگی. پھر دیکھیں گے اب شیطان والے راستے تلاش کرتے ہو یا اللہ کی رضا والے ہی راستے تلاش کرتے ہو. اپنے کاروبار پر محنت بڑھانا, اپنا ایک سے دو کام کرنا, لیکن حلال طریقے پر, یہ غلط نہیں ہے. اللہ نے دنیا کو دارالاسباب بنایا ہے, آدمی اور محنت کرے اور سنگیت کی اللہ سے مانگے بھی, اپنی محنت بھی بڑھائے, ملازمت کرے, تجارت کرے, محنت کرے, کسی سامان کو خریدے بیچے, لیکن یہ طے کرے کچھ بھی ہو جائے کماؤں گا حلال, کھاؤں گا حلال, اپنے بچوں کو کھلاؤں گا حلال. لیکن اتنے دن سے شرافت سے کام کر رہا تھا, کچھ بھی نہیں ہوا, میں بھی وہی کروں گا جو مارکیٹ میں سب لوگ کرتے ہیں, بس فیل ہو گئے, دعوے جھوٹے ثابت ہو گئے. اس کا مطلب یہ, جب تک فائدہ ہو رہا تھا ایمان کے نام پر, اس وقت تک ایمان والے تھے, اب ایمان کے نام پر نقصان ہونے لگا, فائدہ کفر میں نظر آیا تو کفر کو اپنا لیا. یہ تو فائدے کی بندگی تھی, اللہ کی بندگی کا تھی, یہ تو نفع کی بندگی تھی, اللہ کی بندگی کا تھی, یہ تو مزے کی اور لذت کی بندگی تھی, اللہ کی بندگی کا تھی. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, ہم تمہیں آزمائیں گے, بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, تھوڑا سا ڈر پیدا کر. یہ بتلا دیا اللہ نے, گھبرا نہ جانا, ہمیشہ نہیں ڈرائیں گے, تھوڑا سا اگر تم جمے رہے تو حالات بدل بھی دیں گے. والجوع, تھوڑی سی بھوک, ہمیشہ نقصان نہیں ہوگا, چاہے جتنا بڑا نقصان ہو جائے, جمے رہو اللہ کے دین پر, اللہ حالات بدل دیں گے, ہمیشہ حالات بگڑے ہوئے نہیں رہیں گے. لفظ شیطان کے ذریعے تسلی بھی دے دی, تھوڑا سا آزمائیں گے, تھوڑا سا امتحان لیں گے. وَنَفْسِكْ مِنَ الْأَمْوَالِ, اور تھوڑا سا مال کم کریں گے, سب نہیں لیں گے. وَالْأَنفُسِ, تھوڑی سی جان کا بھی نقصان ہوگا. وَالثَّمَرَاتِ, تھوڑا سا نفع بھی کم ہوگا. اب دیکھیں گے دین پر جمتے ہو یا نہیں جمتے. وبشر الصابرین, خوشخبری سنا دیجئے ان جمنے والوں کو. الذین اذا اصابتهم مصیبہ, کہ ان پر جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں جو بچا یہ بھی تو اللہ ہی کا ہے, ہم بھی تو اللہ ہی کے ہیں, جو گیا وہ ہمارا تھوڑی تھا, اللہ کا تھا, اللہ نے دیا تھا, اللہ نے لے لیا, جو بچا یہ بھی اللہ ہی کا ہے, ہماری جان بچی یہ بھی اللہ ہی کی ہے, اس کا امتحان لیتے. قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون, ہم نے انا للہ وانا الیہ راجعون کو صرف ایک وظیفہ سمجھا ہے, اپنے افسوس کا اظہار کرنے کے لیے بس. جیسے ملاقات کرتے ہیں تو سلام کرتے ہیں, ایسی کوئی ناگوار خبر ملی تو ہم انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون کا مطلب ہے کہ بندہ اس حقیقت کا اعتراف کرے, ہم بھی تو اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں بھی تو جانا ہی ہے, یہ چلا گیا تو کیا ہوا, ہمیں بھی تو جانا ہے. ایک صاحب کا نقصان ہو گیا, کسی نے آ کر کے کہا حضرت ہمیں معلوم ہوا آپ کا بڑا نقصان ہو گیا, کہنے لگے نہیں نفع نقصان کیا, اصل میں اللہ کے پاس جانا ہے, سامان چلا گیا ہے, اب ہمارے جانے کی تیاری. سامان چلا گیا ہے, جیسے زیادہ سامان ہو تو پہلے بک کر دیا جاتا ہے نا, جو لوگ حج عمرہ کرنے جاتے ہیں اور ماشاء اللہ پوری کوشش کرتے ہیں کہ مدینے کے کھجور بازار میں کچھ بچنے نہ پائے, تو پھر وہ کیا کرتے ہیں, پہلے سے بک کر دیتے ہیں نا, کہ پہلے یہ چلا جائے سامان, پہلے بھیج دیں اس کے بعد ہم جائیں. بے اعتدالی کہیں بھی اچھی نہیں ہے, چاہے کھجور کی خریداری ہو. اللہ ہر کام ہمیں اعتدال سے کرنے کی توفیق عطا. تو انا للہ و انا الیہ راجعون, دل سے اس حقیقت کے اعتراف کا نام ہے, ہم بھی تو اللہ ہی کے ہیں, ہمیں بھی تو اللہ ہی کے پاس جانا ہے.
اللہ کرے ہمیں اس اعتراف کے ساتھ اس کلمے کا پڑھنا نصیب ہو جائے. بس اللہ کہتے ہیں اتنا کر لیا, مبارک ہو رحمتوں کے قابل ہو گئے, مبارک ہو اب ہدایت پانے کے قابل ہو گئے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, یہ لوگ ہیں جن کو اللہ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں ملتی ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہے. ان کو قرآن سے فائدہ ہوتا ہے, ان کو رمضان سے فائدہ ہوتا ہے, ان کو روزوں سے فائدہ ہوتا ہے, ان کو ذکر و تلاوت سے فائدہ ہوتا ہے, ان کو ترامی سے فائدہ ہوتا ہے. اللہ مجھے آپ کو سب کو انہیں میں شامل فرما دے. اس لیے اب ہم نیت کریں اب تک جو ہو گیا اللہ اسے معاف کر دے. اب ہم اپنے کو بنائیں گے, اپنے نفس کا تزکیہ کریں گے, اپنی اصلاح کریں گے, اپنے آپ کو دین پر جمائیں گے, اور دوستوں پورے دین پر عمل کریں گے. جو چاہا کر لیا, جو نہیں چاہا نہیں کیا. یہ اللہ کی بندگی نہیں ہے, یہ اپنے من کی بندگی ہے, یہ اپنی چاہت کی بندگی ہے, یہ اپنے نفس کی بندگی ہے, اور یہ بدترین شرک ہے. اللہ اس شرک سے ہماری حفاظت فرمائے, اللہ ہمیں اپنی بندگی نصیب فرمائے, اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اللہ کے بندے بن جائیں. اور اللہ کا بندہ اللہ کی ہر بات مانتا ہے, اللہ کا بندہ اللہ کے بھیجے ہوئے نمونے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرتا ہے. ہمارے لیے اللہ تعالی نے نمونہ کسے بنایا؟ ہر مسلمان کہے گا حضور کو بنایا. جب حضور کو بنایا تو پھر حضور کے سوا ہم کسی اور کی نقل کیوں کریں؟ حضور کے سوا ہم کسی اور کا طریقہ کیوں اپنائیں؟ غلط ہے نا, اللہ کی نافرمانی ہے نا. پھر یہ کون سی اللہ کی بندگی ہے؟ پھر نماز کس کے لیے ہو رہی ہے؟ اپنے من کی ہو گئی نا. پھر تلاوت کس کے لیے ہو رہی ہے؟ اپنے من کی ہو گئی نا. جتنا مجھے اچھا لگے گا میں کروں گا, جو مجھے نہیں اچھا لگے گا میں نہیں کروں گا. ہم توبہ کریں اور نیت کریں, اللہ آج تک من کی بندگی کی تھی, آج سے آپ کی بندگی. آج تک اپنی مرضی پر چلے تھے, اب آج کے بعد سے آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر چلیں گے, سنتوں پر چلیں گے. اس نیت کے ساتھ توبہ کے کلمات پڑھیں. اور جو لوگ سلسلے میں داخل ہو کر کے اپنے شیخ سے رابطہ کر کر کے معمولات کی پابندی کر کے دین پر جمنا اور اچھی نماز پڑھنا سیکھنا چاہتے ہیں, وہ سلسلے میں داخل ہونے کی نیت کر لیں, بیعت کی نیت کر لیں, اور بعد میں معمولات کا کارڈ بھی لے لیں جس میں رابطے کا نمبر بھی لکھا ہوا ہے. ان کلمات کو پڑھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت, آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته, وقبلت جميع أحكامه, أشهد أن لا إله إلا الله, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہ تعالیٰ ہماری اس توبہ کو قبول فرمائے, ڈوبنے سے اس کی حفاظت فرمائے, اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق دے, اس پر استقامت نصیب فرمائے. ہمارے بزرگوں نے کچھ معمولات لکھے ہیں, بتنائے ہیں, ان کو ان کی پابندی کر. معمولات کارڈ میں لکھے ہوئے ہیں, ان میں ایک اہم معمول ہے مراقبہ کرنا, یعنی تھوڑی دیر اللہ سے ایسے دل لگا کر بیٹھنا کہ اللہ کے سوا کسی اور کا خیال نہ آئے. یہ مشق ہے اصل میں اچھی نماز بنانے کی, تب تو جا کر نماز ایسی بنے گی کہ پھر اللہ کا کسی کے سوا کسی کا خیال نہ آئے. تھوڑی دیر اس کی مشق کر لیں, مراقبہ کریں, آنکھیں بند کر لیں, سر کو جھکا لیں, دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس سب سے ہٹ کٹ کر اللہ کی یاد میں کھو جائیں. یہ نیت کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے, میرے دل میں سما رہی ہے, میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے, اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ. زبان سے اللہ اللہ نہ کہیں, بس یہ نیت کریں کہ دل اللہ اللہ کہہ رہے اور میں سن.
رسول اللہ دعا فرمائے سبحان ربی العلی العلی الوہاب اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين پروردگار عالم رمضان شروع بھی ہوا اور گزرتا بھی جا رہا ہے اللہ دو دن پورے گزر گئے تیسرا دن بھی آدھا گزر گیا اللہ ہمیں رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے محروم نہ فرمائیے اللہ ہمیں رمضان سے فائدہ اٹھانے کے قابل بنا دیجئے اللہ ہدایت کے لیے جو شرطیں ہیں اللہ آپ کے تعلق کے لیے جو شرطیں وہ نصیب فرما دیجئے اللہ رحمتیں اور برکتیں حاصل کرنے کی جو شرطیں ہیں وہ عطا فرما دیجئے اللہ اپنے دین پر جمع دیجئے اللہ چٹانوں کی طرح دین پر جمع دیجئے اللہ اپنا تعلق نصیب فرما دیجئے اپنا قرب نصیب فرما دیجئے اللہ خشوع والی نمازیں نصیب فرما دیجئے اللہ ہمیں اقرار کرتے ہیں ہمارے گناہ رکاوٹ بنتے ہیں اللہ سر سے پیر تک ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ آپ سے توبہ کر رہے ہیں گناہوں کو معاف فرما دیجئے اللہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے اللہ ان گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ہم رمضان کی برکتوں سے محروم نہ ہو جائیں اللہ فضل فرما دیجئے تمام گناہوں کو معاف فرما دیجئے اللہ جو گناہ دن میں کیے جو گناہ رات میں کیے جو گناہ مجمع میں کیے جو گناہ تنہائیوں میں کیے جو گناہ کر کے یاد ہیں جو گناہ کر کے بھول گئے اللہ جن گناہوں کو گناہ سمجھ کے کیا جن گناہوں کو گناہ ہی نہیں سمجھا اللہ سب کو معاف فرما دیجئے اللہ خطاؤں سے درگزر فرمائیے عیوب کی پردہ پوشی فرمائیے اللہ نگاہوں کو پاک کر دیجئے دلوں کو صاف کر دیجئے سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرمائیے اللہ ہماری ہڈی ہڈی گوٹی گوٹی میں اپنی محبت پیدا فرمائیے اللہ ہمارے دلوں کی غفلت دور فرمائیے اللہ ہمارے رنگ رنگ سے رومے رومے سے اپنا ذکر جاری فرمائیے اللہ اپنا تعلق نصیب فرمائیے اپنی محبت نصیب فرمائیے ہر وقت اپنی یاد نصیب فرمائیے اللہ اچھی زندگی اچھی موت اچھا انجام نصیب فرمائیے بری زندگی بری موت برے انجام سے حفاظت فرمائیے اللہ آپ ہمارے بن جائیے ہم کو اپنا بنا لیجیے اللہ ہمارے گناہوں کے نحوست کی وجہ سے اللہ ہماری زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں اللہ ان پریشانیوں کو دور فرما دیجیے اور اللہ اگر پریشانیاں آپ کا امتحان ہے تو اللہ ناکامی سے حفاظت فرمائیے اللہ کامیاب بنا دیجئے اللہ ہم کمزور بندے ہیں ہمارے ساتھ عافیت کا معاملہ فرمائیے اللہ الجھے ہوئے کاموں کو سلجھا دیجئے اٹکے ہوئے کاموں کو بنا دیجئے اللہ ساری پریشانیاں دور فرما دیجئے اللہ ساری پریشانیاں دور فرما دیجئے سارے مسائل ساری مشکلات حل فرما دیجئے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمائیے جو بے روزگار ہیں ہم کو حلال و پاکیزہ روزگار عطا فرمائیے جو بے اولاد ہیں ہم کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائیے جو پریشان حال ہیں ہم کی پریشانیاں دور فرما دیں گے اللہ اس رمضان میں ہمارے دنیا کے مسائل بھی حل فرما دیں گے آخرت کے مسائل بھی حل فرما دیں گے اللہ ہمیں نمازوں کا خوش نصیب فرما دیں گے اللہ زندگی گزرتی جا رہی ہے نماز کے نام پر اٹھک بیٹھک کرتے ہوئے ٹکر مارتے ہوئے اللہ وہ دن کب آئے گا جب ہمیں خوشو والی نماز نصیب ہوگی ایسی نماز جس میں ہمیں احساس ہو ہم دنیا سے کٹ کر آپ کے پاس چلے گئے تھے اور پھر ہمیں واپس آنے کا احساس ہو ہمیں اللہ ہمیں ماحول کا کوئی خیال نہ رہے نماز کے درمیان اللہ ہم نماز میں آپ کی یاد میں ڈوب جائیں آپ کے خیال میں کھو جائیں اللہ ایسی نماز نصیب فرما دیجیے اللہ ایسی نماز نصیب فرما دیجیے اللہ نمازوں پر خشوع نصیب فرما دیجیے اللہ سجدوں کا سرور نصیب فرمائیے ذکر کا نور نصیب فرمائیے تلاوت کی حلاوت نصیب فرمائیے اللہ اخیر شب کی مناجات کی لذت نصیب فرمائیے اللہ اپنا بنا لیجیے آپ ہمارے بن جائیے اللہ ہمیں نفس و شیطان کے حوالے نہ فرمائیے اللہ نے نفس و شیطان کے حوالے نہ فرمائیے اللہ شیطان کو ہمارے لیے بے قابو کر دیجیے ہمارے نفس تک تزکیہ فرما دیجیے اللہ پوری دنیا کے لوگوں کی ہدایت کے فیصلے فرما دیجیے ہم سب کو ذریعے اور سبب کے طور پر قبول فرما دیجیے اللہ اس رمضان میں ہم سب کی مغفرت فرما دیجیے ہم کو جنتی بنا دیجیے جہنم سے ہماری حفاظت فرمائیے اللہ قیامت تک آنے والی ہماری نسلوں کی جہنم سے حفاظت فرمائیے پوری انسانیت کی جہنم سے حفاظت فرمائیے اللہ اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجیے اللہ ہاتھوں کے چہرے پر پھیرنے سے پہلے ہم سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دیجیے ہمیں اپنا بنا دیجیے اللہ ہمیں اپنا بنا دیجیے اللہ اگر کوئی بے خیالی میں آ کر بیٹھ گیا تھا اگر کسی کی نیت بھی اچھی نہیں تھی اللہ تو ان اپنے نیک اور مقبول بندوں کے صدقے میں اللہ اس کی بھی مغفرت فرما دیجیے اس کو بھی اپنا بنا دیجیے اس کو بھی قبول فرما دیجیے
اللہ اس مجلس کو وہ مجلس بنا دیجیے جس کے بارے میں آپ نے فرمایا لا عشق جلیس ہوں, ان کے پاس کوئی بیٹھنے والا بھی محروم نہیں ہوتا. اللہ میں محروم نہ فرمائے, اللہ میں محروم نہ فرمائیے. اللہ رمضان کے مہینے میں اتنی دیر تک آپ کی محبت میں آپ کے گھر میں بیٹھے, اللہ اگر آپ کے گھر سے نکل کر ایک کی محروم ہو جائے تو اس سے بڑی کوئی محرومی نہیں. اللہ اگر کوئی بت خانے سے نکلے اور جہنم میں چلا جائے, کوئی شراب خانے سے نکلے اور جہنم میں چلا جائے, اللہ اس پر افسوس نہیں. کوئی مسجد آئے اور مسجد سے نکلے اور جہنم میں چلے جائے, اللہ افسوس تو اس پر ہے. اللہ جب آپ نے اپنے گھر بلا لیا تو ہمیں اپنا بلا لیا, اللہ اپنا بنا لیجیے, اللہ اپنا بنا لیجیے. اللہ آج تو سچی توبہ نصیب فرما دیجیے, دین دنیا کی بھلائیاں مقدر فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اے اللہ دور کریم, جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا ان کو ہم سے اچھی توقعات ہیں, محض اپنے فضل و کرم سے ان دعاؤں میں ان کو بھی پورا پورا حصہ نصیب فرمائیے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.